پر آیتوں کی شکل میں چہروں کی صورت مل کر آیتوں کی شکل میں چہروں کی صورت میں کبھی آسمانوں سے کتابوں کا سفر جاری تھا آیتوں کی شکل میں چہروں کی صورت میں کبھی آیتوں کی شکل میں چہروں کی صورت میں کبھی آسمانوں سے کتابوں کا سفر جاری رہا اور وہ زمین نے راستہ ان کا سدا کاٹا نکل وہ زمین نے راستہ ان کا سدا کاٹا نکل آفتابوں مہتابوں کا سفر جاری رہا آفتابوں مہتابوں کا سفر جاری رہا ایک پر کے کل بھی آپ ان کے مداروں پر نہیں جن کے قدموں تک غلاموں کا سفر ایک پر کے کل بھی آپ ان کے مداروں پر نہیں جن کے قدموں تک غلاموں کا سفر جاری رہا اور کبر و ناز حسن سے کبر و ناز حسن سے اس نے محبت کی کرو ہر زمانے میں ارمانوں کا سفر ایک چاروں میں اسلام کا سفر